لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إن شاء الله تعالى اس نشست میں اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک عظیم نام الکریم الاکرم جو اللہ رب العالمین کی صفت ہے الکرم، اس سے متعلق یعنی اس نام کو پڑھنے کا ثمرہ کیا ہونا چاہیے، اس کا ہماری زندگی میں اثر کیا ہونا چاہیے، اسے تعبد کیسی ہونی چاہیے، اللہ کی بندگی کیسی ہونی چاہیے، اس پر گفتگو ہوگی. پچھلی نشست میں اس کا معنی مفہوم اور اس سے متعلق کچھ دلائل ہم نے آپ کو بتائے تھے، اور آج کی نشست میں اور آنے والی نشست میں بھی اس پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ جو نام ہے الکریم الاکرم، الکرم یہ جو اللہ رب العالمین کی صفت ہے، اس سے اللہ سبحانہ وتعالی سے متعلق ہمارا یہ اعتقاد ہونا چاہیے کہ اس کا ہماری زندگی میں اس کا اثر ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی الکریم ہے، یعنی کثرت عطا، اللہ سبحانہ وتعالی خوب عطا کرنے والے ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالی جب کسی بندے کو عطا کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس کے لیے ایک ماحول بنا دیتے ہیں، چیزیں اس کے لیے جڑنے لگتے ہیں، جو پل بھر کے لیے ایسے لگتا ہے کہ وہ مطلب دائیں بائیں کچھ نہیں ہے، اللہ رب العالمین اس کو عطا کرنا چاہتے ہیں تو چیزیں جڑنے لگتی ہیں، وہ دھیرے دھیرے دیکھتا ہے کہ سب کچھ قریب قریب ہو رہی ہیں، چیزیں آسان ہو جا رہی ہیں. یہ اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک عظیم احسان ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالی الکریم ہے، اللہ رب العالمین یعنی الکریم ہے، خوب عطا کرنے والے ہیں، الکریم ہے اللہ سبحانہ وتعالی. بندے کے گناہ جس طریقے سے بھی ہو، جیسے بھی ہو، شرک کے علاوہ، اللہ سبحانہ وتعالی انہیں معاف کرتے رہتے ہیں، گرفت نہیں فرماتے ہیں. یہ اللہ رب العالمین الکریم ہے. بندہ اتنا کرتا ہے تو اسے اتنا اجر دیتے ہیں، کیوں؟ اللہ رب العالمین الکریم ہے. اللہ سبحانہ وتعالی الکریم ہے یعنی اپنے فیصلے پر غالب ہیں اللہ رب العالمین. جب کسی کو اللہ سبحانہ وتعالی نوازنا چاہتے ہیں، دینا چاہتے ہیں، وہ کون ہے، کہاں ہے، کہاں رہتا ہے، کس جگہ سے آیا ہے، کوئی لینا دینا نہیں، سب چیزیں اس کو فراہم کر دی جاتی ہیں. اللہ اکبر. بندہ جو ہے مطلب اس کے لیے فلاں فلاں کی مثال دینے کی ضرورت نہیں، اپنی زندگی کو سامنے رکھے تو معلوم ہو جائے گا. اللہ سبحانہ وتعالی الکریم ہے، ہر طرح کے عیب سے اللہ رب العالمین منزہ ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی الکریم جو کثرت عطا کا جو معنی آتا ہے، اس کے کچھ مظاہر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کچھ مثالوں کے ذریعے سے. مثال کے طور پر ایک حدیث ہے جو اس باب میں بہت معروف حدیث، جسے امام ابو داؤد السجستانی رحمہ اللہ اپنی السنن کی کتاب الصلاح میں جو ابواب ہیں اس میں سے ایک شق ہے ابواب قیام اللیل، اس کی ایک فرع ہے باب تفریع الوتر، اس پر ایک باب قائم کیا آپ نے، باب الدعاء. اور جو حدیث لائے ہیں اس باب کے تحت، امام ابو عثمان النہدی رحمہ اللہ، جو کبار تابعین میں سے ہیں، بلکہ مخضرم ہیں آپ، اللہ کے رسول کی زندگی میں صلی اللہ علیہ وسلم باحیات تھے، کتب ستہ کی سبھی کتابوں آپ کی مرویات ہیں، عظیم عالم دین ہیں. تو وہ روایت کرتے ہیں صحابی رسول سلمان الخیر، سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ سے، 34 ہجری سن وفات ہے آپ کا، آپ بھی کتب ستہ کی سبھی کتابوں میں آپ کی مرویات ہیں، سلمان فارسی رضی اللہ عنہ. اور یہ حدیث سنن ترمذی میں بھی ہے، سنن ترمذی کی ایک کتاب ہے ابواب الدعوات، اس میں یہ حدیث موجود ہے. امام ابو داؤد رحمہ اللہ اس حدیث کو اپنی السنن میں لائے ہیں، لیکن کچھ بھی حکم نہیں لگائے ہیں، سکوت اختیار فرمائے ہیں. لیکن امام ترمذی رحمہ اللہ نے کہا ھذا حدیث حسن غریب. اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے. بہرحال سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث کے الفاظ پر غور کیجیے،
اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ان ربکم تبارک و تعالی, کیا کہا؟ ان ربکم تبارک و تعالی, بہت بابرکت ذات, بہت ہی عالی ذات. ان ربکم تبارک و تعارف دیکھو, ان ربکم تبارک و تعالی حیی کریم, اللہ سبحانہ وتعالی بہت ہی مطلب یعنی حیا والی ذات ہیں, نہایت حیا والی ذات ہیں اللہ رب العالمین. کریم خوب بخشنے والے, خوب دینے والے ہیں. یستحیی من عبده اذا رفع یدیہ الیہ, جب بندہ ایسے ہاتھ اٹھاتا نہیں اللہ کے سامنے دعا کرنے کے لیے تو اللہ سبحانہ وتعالی کو شرم آتی ہے. اللہ اکبر. کس اعتبار سے؟ ان یردہما صفرا, کہ اسے دیے بغیر وہ اس کے ہاتھ خالی ہو گئے. نہیں, اتنا یقین ہونا چاہیے. ایک انسان سے, چاہے وہ اس کی وہ بیوی ہو, اس کے وہ ماں باپ ہوں, یا جو یہ مطلب اس کی اپنی اولاد ہو, ایک دوست ہو, بلکہ ایک اجنبی انسان ہو, جیسے ہم سمجھتے ہیں کہ بھائی اس کے پاس جائیں گے تو یہ نہیں تو نہیں بولے گا, ہوتا نہیں ہوتا. پھر اللہ کی ذات, تو بندے کو اس یقین سے اللہ سے مانگنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے خالی نہیں لوٹائیں گے, جو میرے لیے بہتر ہوگا وہ ضرور دیں گے رب العالمین, یہ ہاتھ خالی تو نہیں لوٹائے جائیں گے. ایردہما صفرا, اللہ رب العالمین الکریم ہے, سبحان, اندازہ لگائیے اس سے. اور ایسے ہاتھ اٹھنے والے کتنے ہیں؟ کروڑوں, اور کروڑوں ہاتھ اللہ رب العالمین جو ہے برابر دے رہے, اندازہ لگائیے. اور کب سے اٹھتے رہے ہیں, تو کتنی عطا ہے اللہ کی, اللہ اکبر, کیا خزانے ہیں اللہ کے, اندازہ لگائیے. تو اللہ تعالیٰ الکریم ہے, خوب خوب دیتے ہیں. کیسے؟ ایک اور مثال, اہل علم کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے وہ جو بات ہے نا, وہ جو آیا تھی نا قرآن مجید کی سورت الانعام کے اواخر میں, من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالها ومن جاء بالسیئتی فلا یجزا الا مثلها وهم لا یظلمون. ایک شخص ایک نیکی کو انجام دیتا ہے اللہ کی توفیق سے, اللہ کے فضل و کرم سے, تو اللہ تعالیٰ 10 نیکیوں کا اجر دیتے ہیں اس کو, 10 گنا بڑھ کر کے اجر. 10 نیکیوں کا مطلب 10 گنا بڑھ کر کے اجر. علی الاقل ایک نیکی کے بدلے میں ایک اجر نہیں, علی الاقل 10 گنا اجر اس کا. اللہ اکبر, یہ الکریم کا تقاضا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی الکریم ہے, اور وہ ایک نیکی از خود کر رہا ہے اللہ کی توفیق سے. اسی کو کہتے ہیں حل جزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان. یعنی اللہ نے کیا فرمایا, حل جزاء الاحسان الا الاحسان, یعنی جو احسان کرے گا, جو نیکی کا کام انجام دے گا, اللہ اس کے ساتھ بہتر معاملہ کریں گے. لیکن وہ نیکی کا انجام از خود کیا, کیا وہ بھی اللہ کی توفیق سے؟ کیا دیکھو اللہ کی شان, اللہ اکبر. تو من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالها, بتاؤ جی آپ کو کیوں؟ اللہ تعالی الکریم ہے. لیکن وہ من جاء بالسیئتی, ایک گناہ کرتا ہے تو 10 گناہ بڑھ کر کے سزا ہے؟ نہیں, اتنی ہی سزا. یہ اللہ سبحانہ وتعالی الکریم ہے. اللہ سبحانہ وتعالی الکریم ہے, یہ اس کے سب مظاہر ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کس طرح سے نوازتے ہیں. دیکھیں اللہ رب العالمین اتنا نوازتے ہیں اللہ تعالیٰ کے کرم کی وسعت دیکھو. اس دنیا میں فی الحال ہم جس وقت رہ رہے ہیں, ہمارے سے پہلے بھی, ہمارے بعد کا بھی حال یہی تقریباً ہے, ہم فی الحال اس دنیا میں ہیں, کتنے مسلمان ہیں اور کتنے ایسے افراد ہیں جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے ہیں, ذرا تصور کیجئے آپ. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو الکریم ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے الکرم کا معاملہ کیا مخصوص افراد کے لیے ہے, صرف مسلمانوں کے لیے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو کرم کا جو حصہ ہے وہ غیر مسلمین پر نہیں ہے, جو اللہ کو سرے سے مانتے ہی نہیں, اللہ پر ایمان نہیں لاتے, قیامت پر ایمان نہیں ہے, بلکہ ایمان نہیں ہونے کے ساتھ ساتھ تو بعض لوگ تو ان کے اندر عناد ہے, کو مطلب یعنی ضد ہے ان کے اندر, بلکہ مقابل کھڑے ہوئے ہیں اللہ کے دین کے. لیکن اللہ رب العالمین جو الکریم ہے, اس کی وسعت دیکھو کتنی ہے, یہ کوئی اس سے محروم نہیں ہے. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے دنیاوی اعتبار سے, جنت کے اعتبار سے نہیں, دنیاوی اعتبار سے. اللہ تعالیٰ نے سورۃ النمل میں فرمایا, قال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك فلما رآه مستقرا عندهم قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر ام اكفر
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. سليمان علیہ السلام نے اللہ کا جو تعارف کروایا, کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر کسی کو کوئی اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بنتا ہے, اللہ کے دین کو قبول کرتا ہے, اپنی نجات کا ذریعہ بندوبست کر رہا ہے, وہ اپنے اوپر احسان کر رہا ہے, وہ اپنے لے کر لے رہا ہے, وہ اگر کوئی اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی قدر نہیں کرتا ہے, قدر نہیں کرتا ہے کس پہلو سے, اس پہلو سے کہ اپنی نجات کا بندوبست نہیں کر لیتا, اللہ پر ایمان نہیں لاتا ہے, اللہ کے دین کو قبول نہیں کرتا ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے مطلب اس کی عبادتوں سے, اس کے شکر سے, اس کی اللہ کے وہ قریب آنے سے اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے کہ بھی اللہ کو اس کی احتیاج نہیں ہے, اللہ کو اس کی حاجت نہیں, اور اللہ رب العالمین کریم ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوب عطا کرنے والے ہیں, قطع نظر اس کی کہ وہ اللہ کا فرما بردار ہے نا فرمان. کتنی بڑی بات ہے, مطلب کوئی دھوکے میں نہ پڑ جائے کہ بھائی کہ میں تو ایمان نہیں لایا ہوں, مجھے کیوں مل رہا ہے, اللہ تعالیٰ الکریم ہے, وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہے لیکن میں تو نہیں کر رہا ہوں نا, اس لیے کہ اللہ الکریم ہے, اللہ آپ کو دے رہے ہیں, یہ قابل غور بات ہے. اللہ اللہ اکبر, سبحان اللہ, بہت بڑی بات ہے. یہاں ایک بات جو دھیان دینے کی ہے وہ یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ جو نام ہے نا الکریم, بھلے ہی قرآن مجید میں تین مقامات پر ہے جیسے کہ ہم نے گزشتہ درس میں کہا ہے, لیکن اس نام سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کے تعارف میں بہت سارے باتیں کہی ہیں, اس کو ذکر کروں گا میں آپ کو انشاءاللہ. جنت کے تعارف میں اللہ رب العالمین نے اس لفظ کو استعمال کر کے گویا کہ جنت کی وسعت, جنت کی جو خوبیاں ہیں, جنت میں جو عطا جو اللہ کی ہمیں ملنے والی ہے وہ کس حد تک وسعت ہے اس میں اس اندازہ ہوگا. لیکن یہاں پر میں ایک بات یہ بھی بتا دیتا ہوں آگے بڑھنے سے پہلے, تفصیل میں جائے بغیر, کہ اللہ رب العالمین کا جو قرآن ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت کلام ہے, اللہ نے کلام کیے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ کی صفت کلام ہے. ایسے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو کیا کہا, اِنَّهُ لَقُرْآنٌ کریم, اللہ رب العالمین نے اپنے صفت کلام کو کریم کہا. کس اعتبار سے قرآن مجید کو کریم کہا اللہ تعالیٰ نے, ہم جیسے قرآن کریم ایک آیت کریمہ یا قرآن کریم ہم جو کہتے ہیں, اِنَّهُ لَقُرْآنٌ کریم, ایک دو تین سال پہلے کی بات ہے, 1441 اور 2019 کی بات ہے, جب ہم نے سورت الواقعہ کی تفسیر کی تھی مکمل, یعنی تفصیلی طور پر, الحمدللہ مکمل تفسیر کی ہم نے تفصیلی طور پر, اس میں سورت الواقعہ میں ایک آیت کریمہ ہے کہ انہو لقرآن کریم, اس آیت کریمہ کا نمبر ہے 70/7 آیت کریمہ ہے. تو اس آیت کریمہ کی جب ہم نے تفسیر کی اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ, اگر آپ دیکھیں گے کہ سورت الواقعہ کے جو حصے ہیں, جو پارٹس ہیں, اس میں سے پارٹ نمبر 50 کتنا 50, اگر ہماری کل تفسیر کی جو پارٹس ہیں شروع سے آغاز سے اس اعتبار سے دیکھا جائے تو اس کا نمبر آتا ہے 204, تاکہ آپ کو تلاش کرنے میں آسانی ہوگی اگر کسی کو میسر ہو. اس میں ہم نے الحمدللہ انہو لقرآن کریم, جو قرآن کریم کے لیے, قرآن کے لیے جو اللہ نے الکریم کہا کس معنی میں, کیا مطلب ہے اس کا, ہم نے وہاں پر تفصیل سے بیان کر دی ہیں, اور اللہ کے فضل و کرم سے ہماری اہلیہ نے اس کو الگ سے جو ہے مطلب یوٹیوب کی جو دنیا ہے اس میں الگ سے کٹ کر کے بھی جو ہے اس کو ایک عنوان کے تحت اس کو الگ سے ڈالیں تاکہ سمجھنے کے لیے سننے کے لیے آسانی ہوگی انشاءاللہ تعالی. ہماری جو یوٹیوب کی جو پلے لسٹ کی جو فہرست ہے اس میں سورۃ الواقعہ کے جو فوائد الگ سے جو ذکر کیے گئے ہیں اس میں وہ شیخ مل جائے گا آپ کو انشاءاللہ, تو اس میں ضرور دیکھے گا کہ اللہ نے قرآن مجید کو کہا کہ انہو لقرآن کریم کیوں, ضرور لازماً مراجعہ کریں, کیونکہ ساری تفصیلی باتیں ہم آپ کو فی الحال نہیں سنا سکتے, آپ ضرور مراجعہ کریں. آگے میں جو بات بتانے جا رہا ہوں یہ کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا یہ نام الکریم بھلے ہی تین مقامات پر ہے لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو کرم ہے اس کی وسعت کو معلوم کرنے کے لیے آپ دیکھیں کہ اللہ نے جنت کا جب تعارف کروایا, کس کا, جب اللہ نے جنت کا تعارف کروایا تو جنت کے تعارف میں اللہ نے جنت کو کریم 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 کے الفاظ سے استعمال فرمائے, سمجھ رہے ہیں آپ. مثلا سورۃ النساء دیکھو آپ, اللہ تعالیٰ نے کہا ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت کو کس طرح کی جگہ بتائے, کہا کہ کریم, مدخلا کریما,
یعنی جنت جو ہے نا، انسان جب جنت میں داخل ہوگا تو جنت میں داخل ہونے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ اس کو کتنی چیزیں عطا فرما رہے ہیں، میدان حشر قبر سے لے لیجئے، میدان حشر سے لے لیجئے، جنت میں داخل ہوتے ہوئے لے لیجئے، اس کی جو تکریم ہوگی، اس کی جو عزت ہوگی، اس کے لیے جو دروازے کھلیں گے، اس کے لیے جو سلامتی کا پیغام ہوگا، اس کے لیے جو مطلب یعنی کیا کچھ ہوگی، جنت کی جو سبحان اللہ کی ایک مخلوق ہے، کس ہے وہ لیکن کتنی وسیع ہے سبحان اللہ، اور کبھی ختم نہیں ہونے والی، اور ہر چیز ملنے والی جو اس کی خواہشات ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ مدخلا کریما، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ انفال میں فرمایا بالکل آغاز میں، اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرۃ ورزق کریم. ورزق کریم کہا اللہ رب العالمین نے، یعنی ورزق کریم، رزق سے مراد صرف کھانے پینے کی بات نہیں ہے، چاہے کھانے پینے کا معاملہ ہو، چاہے لباس کا معاملہ ہو، چاہے ٹھکانے کا معاملہ ہو، چاہے ان کی غلمان کا معاملہ ہو جو خادمین ہیں، چاہے ان کی رہائش کا معاملہ ہو، چاہے ان کے جوڑے کا معاملہ ہو جو اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے، چاہے اس بقا کا معاملہ ہو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سے کلام اور رؤیت کا معاملہ ہو، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو سب میں مطلب کرم کا معاملہ بالکل غالب رہے گا، ہر طرح کی جو ہے مطلب فضل اور شرف اور جو ہے مطلب خیر جو مطلب غالب رہے گی اس میں سبحان اللہ. اجر کریم کہا اللہ رب العالمین، رزق کریم کہا اللہ رب العالمین نے. سورۃ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ نے کہا وتحیتہم فیہا سلام، وتحیتہم فیہا سلام، وتحیتہم یوم یلقونہ فیہا، وتحیتہم یوم یلقونہ سلام واعد لہم اجرا کریما. وتحیتہم یوم یلقونہ سلام، فیہا نہیں، وتحیتہم یوم یلقونہ سلام واعد لہم اجرا کریما، یہاں بھی وہی بات، ورزق کریم اور یہاں پر اجرا کریما کہا اللہ رب العالمین نے. سورۃ الحدید میں اللہ تعالیٰ نے کہا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له ولہ اجر کریم، فیضاعفہ له ولہ اجر کریم. تو آپ ان ساری آیتوں پہ غور کیجیے، آپ ایک دنیاوی اعتبار سے میں مثال دیتا ہوں ایک مظہر کے طور پر کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی بخششیں، نوازشیں، عطایا کیسی ہیں اللہ رب العالمین کی عطیات جو ہیں اللہ تعالیٰ کی. دیکھو آپ، اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ الشعراء کے بالکل آغاز میں اولم یروا الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم، اولم یروا الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ ذرا زمین پر ایک نظر ڈالیں، اب باغات، کھیتیاں، اس کے لیے کسی جنگل کو جانے کی ضرورت نہیں قدیم زمانے کی طرح. آج آدمی اپنے گھر میں بیٹھ کر کے جو ہے مطلب ٹیلی ویژن کے ذریعے سے دیکھ سکتا ہے، یوٹیوب کے ذریعے سے دیکھ سکتا ہے، یا کہیں جا کر کے بھی دیکھ سکتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ جو ہے مطلب جو پودے ہیں، جو نباتات، جھاڑیاں اور جو بھی اس طرح کی چیزیں ہیں، سب کو اللہ نے جوڑے جوڑے بنائے ہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کتنی منافع کی چیزیں رکھی، کتنی منفعت رکھی اس میں، کتنی منافع ہیں اس میں، کتنی خوبیاں، کتنی عمدگیاں، کتنی ضرورتیں اسے پوری ہو رہی ہیں، کیا کچھ ہیں عجائب دیکھ سکتے ہیں، اور کوئی چیز ضائع ہونے والی نہیں، آغاز سے لے کر انتہا تک کسی طور پر بھی. آپ دیکھیں درخت بالکل اس کے پودے ہونے سے لے کر اسے بڑے ہونے تک کتنے فوائد انسان سے جڑے ہوئے ہیں، کتنے پہلوؤں سے. کھیتیوں کو لے لیجیے، ارے سبحان اللہ، پچاسوں چیزیں، یعنی الفاظ نہیں اس کو بولنے کے لیے، اور سب سمجھ رہے ہیں ہم سب سمیٹ نہیں پائیں گے کہ اس کو بولنے کے لیے. کہا کہ اولا میرا الی الارضی کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم. آج کے درس سے متعلق ایک آخری بات دھیان دینے کی ضرورت ہے، واللہ کہہ رہا ہوں میں آپ کو، میرا دل دہل جا رہا ہے بولنے کے لیے، ایک لرزہ طاری ہو رہا طبیعت میں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الانفطار میں بیان فرمایا یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے انسان، عام طور پر الانسان کا یہ جو کلمہ، یہ جو لفظ ہے نا، مکی صورتوں میں عام طور پر یہ کفار پر دلالت کرتا ہے لفظ، ان لوگوں پر جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے، اللہ کی عبادت سے غافل ہیں، جنہوں نے اللہ کے دین کو قبول نہیں کیا ہے. کہا کہ یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم، یعنی جو تمہارا پروردگار ہے، تمہارا رب ہے، کون تمہارا رب؟ تمہارا رب رب کریم.
تمہارے رب کریم سے کس چیز نے تمہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ کیا مطلب اس کا؟ اہل علم کہتے ہیں کہ یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے ما غرک بربک الکریم کہا. کیا کہا؟ الکریم, یعنی تمہارے رب کریم سے کس چیز نے تمہیں دھوکے میں ڈال رکھا ہے. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اہل علم کہتے ہیں کہ الکریم یعنی اللہ رب العالمین کی اتنی عطیات گھری ہوئی ہیں ہماری زندگی سے, اتنی چیزیں ہمیں میسر ہیں بچپن سے لے کر اب تک, صرف ہماری اپنی ایک زندگی کو رکھ کر کے دیکھو مجھے کیا کیا اللہ نے دیے ہیں, کتنا گنیں گے. اللہ تعالیٰ الکریم ہے, کہا کہ اتنا نوازا ہے آپ کو اللہ نے, اتنا نوازا ہے اللہ نے آپ کو, اتنا دیا ہے, اتنا دیا ہے, اتنا دیا ہے. تو کیا ایسی ذات کے سامنے کل آپ قیامت کے دن ایک گنہگار کے طور پر, اس کے نافرمان کے طور پر, اس کی عبادت میں کسی کو شریک کر کے, اس کے دین کو ٹھکرا کر کے اس کا سامنا کرو گے جس نے تم کو اتنا سب کچھ دیا ہے؟ ما غرک بربک الکریم, اللہ اکبر, یعنی اللہ الکریم ہے, کیا کچھ نہیں دیا اللہ نے ہم کو. لوگ بولتے ہیں کہ نہیں, میں میرے ماں باپ کے دن پر جبھی, تم کو ماں باپ دے کس نے, تم کو خاندان دے کس نے, یہ بولنے کا سلیقہ دیا کس نے, یہ ہنر, یہ صلاحیتیں دی کس نے, یہ ماحول بنایا کس نے, اتنی مطلب نعمتوں سے آپ گھرے ہوئے اللہ تعالیٰ کی, آپ ایسی ذات کا کل سامنا کریں گے اس کے نافرمان ہونے کے طور پر. رب کریم کا آپ کو سامنا کرنے, کون سی چیز آپ کو دھوکے میں ڈال رکھی, کون سی چیز آپ پر اتنا سوار ہو گئی ہے کہ آپ اس میں اتنے مگن ہیں, اور آپ رب کریم جو آپ کو اتنا نواز, آپ اس کا سامنا ایسا کرے ہوئے, اس کے نافرمان بن کر کے سامنا کرو گے؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر, سبحان اللہ, کتنی بڑی بات ہے. اللہ اکبر, انسان جو ہے اپنے محسن کو جب دیکھتا ہے نا, کسی نے اس پر احسان کیا ہے, کسی نے اس کی جان بچائی ہے, کسی نے اسے پیسے دیے ہیں, کسی نے اس کی کچھ اس کی مدد کی ہے, تو لوگ اس کے خلاف بولنے کے لیے ڈرتے, نہیں بھائی اس کے خلاف نہیں, اس نے, وہ میرا محسن ہے. تو آپ اللہ تعالیٰ ربک الکریم, اللہ رب العالمین الکریم ہے, اس کے سامنے آپ کیسے جانے والے ہو کل, سیئات لے کر کے, برائیاں لے کر کے, اس کی دین کو ٹھکرا کر کے کل اس کا سامنا کرو گے جو آپ کے لیے کریم ہے؟ اللہ اکبر, یہ اس آیت کریمہ کا معنی ہے واقعی. اللہ اکبر, یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم. بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں آج کے درس کے لیے. انشاءاللہ تعالی آنے والے درس میں اسی موضوع سے متعلق کچھ باتیں آگے آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اللہ سبحانہ و تعالی کے اسماء حسنہ کو پڑھنے, سمجھنے, اس کے ناموں کو یاد رکھنے, اور اللہ سبحانہ و تعالی کی صحیح طور پر عبادت کرنے, اللہ کے دین پر جمے رہنے, نافرمانیوں سے بچے رہنے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قربت اختیار کرنے کے اللہ میں توفیق عطا فرمائیں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.